बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। टैलेंट न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं तैयबा सत्तार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ सेनेट इलेक्शन में करप्ट प्रैक्टिस से मुतालिक पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी की दरख्वास्त पर समाअत। इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज करते हुए नैयर बुखारी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। मरियम नवाज के बयानात पर नैब लाहौर की वजाहत जारी। नैब लाहौर के मुताबिक मरियम नवाज की अपने खिलाफ जारी तहकीकात से बाकायदा रूगर्दानी करने की कोशिश। मुबैना तौर पर अवाम में इश्तियाल अंगेज बयानात देते हुए लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज किया। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच की हल्का NA-75 डस्का में दोबारा इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने डस्का इंतखाबात पर इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करने की तहरीक इंसाफ की इस्तदा मुस्तरद कर दी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का सूबे में 7 अरब रुपए के रमजान रिलीफ पैकेज का ऐलान। वजीर आला की सहूलत बाजार अथॉरिटी कायम करने की हिदायत। मुस्लिम लीग नून के मियां जलील अहमद शरकपुरी ने कहा है कि PDM का इत्तेहाद जाती मफादात पर मबनी है। नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और फजलुर रहमान सियासत से रिटायर होकर अल्लाह अल्लाह करें। पाकिस्तान ने कोरोना वैक्सीन के हसूल के लिए अहम इक़दाम उठा लिया। पाकिस्तान ने कोरोना वैक्सीन की पहली खरीदारी चीन से कर ली। साइनोफार्म की पहली खेप आज पाकिस्तान पहुंचेगी। और बरतानिया में कोरोना और लॉकडाउन के बाइस बर्मिंघम में पाकिस्तानी काउंसलेट का यौम पाकिस्तान मनाने के हवाले से एक्टिंग काउंसल सरदार मोहम्मद खटक का खुसूसी पैगाम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं और अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ सेनेट इलेक्शन में करप्ट प्रैक्टिस से मुतालिक पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने वजीर आजम की तरफ से अरकान असम्बली को फंड्स के इजरास से मुतालिक पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नैयर बुखारी ने वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ सेनेट इलेक्शन में करप्ट प्रैक्टिस से मुतालिक दरख्वास्त दायर की, जिस पर मेंबर इलेक्शन कमीशन खैबर पख्तूनख्वा इरशाद कैसर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। नैयर बुखारी ने मौक़िफ़ अपनाया कि वजीर आजम ने शेड्यूल के ऐलान के बाद अरकान असम्बली से मुलाकातें की। उन्होंने इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 181 की भी खिलाफ वर्जी की, जबकि इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन की भी तौहीन की और बादिल नजर में ये करप्ट प्रैक्टिस का केस बनता है। उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के 4 अरकान असम्बली ने टीवी प्रोग्राम में फंड्स लेने का इतराफ किया, लिहाजा इलेक्शन कमीशन इमरान खान और एतराफ करने वाले 4 अरकान को तलब करे, जबकि MNAs और वजीर आजम को भी नोटिस जारी होने चाहिए। इस मौके पर इलेक्शन कमीशन बलोचिस्तान के मेंबर ने कहा कि ज़ाब्ता इखलाक में सिर्फ सदर और गवर्नर्स का जिक्र है, वजीर आजम का नहीं। बाद अज़ा इलेक्शन कमीशन के बेंच ने दरख्वास्त पर समाअत मुकम्मल करके फैसला महफूज किया, जिसे थोड़ी देर बाद सुनाते हुए नैयर बुखारी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज के बयानात पर नैब लाहौर ने अपनी वजाहत में कहा है कि मरियम नवाज की सियासी मसरूफियात के बाइस उन्हें कुछ वक्त के लिए तलब ना करने का फैसला किया गया, लेकिन उसका नाजायज फायदा उठाया गया और मुस्तकिल तौर पर एहतसाब के अमल को चैलेंज किया जाता रहा। नैब लाहौर के मुताबिक मरियम नवाज ने इस दौरान मुअज़्ज़ज़ अदालतों और उनके सादिर फैसलों का मजाक उड़ाने की कोशिश की। गुज़िश्ता रोज लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने कहा था कि नैब हुक्म का गुलाम है और एक इंतकाम का इदारा है, और ये कि इसे मुखालिफिन को पकड़ने का हुक्म दिया गया। नैब लाहौर ने अपनी वजाहत में मजीद कहा है कि एहतसाब अदालतों के बाहर जारी किए गए बयानात मुबैना तौर पर शिद्दत पसंदी के मंसूबे की अकास हैं। मरियम नवाज के बयानात अवाम में झूठे तासुर की तरवीज करने की कोशिश के मुतरादिफ हैं। नैब का मजीद कहना था कि मरियम नवाज के खिलाफ चौधरी शुगर मिल्स और मनी लॉन्ड्रिंग में मुबैना तौर पर मुलविस होने के मुकदमात ज़ेरे तहकीकात हैं। नैब की तलबी और पूछ गिछ को सियासी रंग में रंगा गया। नैब के मुताबिक मुल्क की फिजा को इश्तियाल अंगेजी की तरफ रागिब करने की कोशिश की गई और नैब, अदलिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों के खिलाफ बगावत से लबरेज बयानबाजी की जाती रही। नैब लाहौर का मजीद कहना था कि मरियम नवाज मुबैना तौर पर अपने खिलाफ जारी तहकीकात से बाकायदा रूगर्दानी करने की कोशिश करती रहीं और ये कि उन्होंने मुबैना तौर पर अवाम में इश्तियाल अंगेज बयानात देते हुए लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज किया। नैब का कहना है कि मंसूबाबंदी के तहत पथराव करवाया गया, सिक्योरिटी इदारों को भी चैलेंज किया गया, जबकि वाक़े का मुकदमा मुतलका थाने चूंग में दर्ज है।
اور ریپ کے بعد اب بات کریں گے سپریم کورٹ کی۔ سپریم کورٹ نے ڈسکا کے ضمنی الیکشن کو کالعدم قرار دینے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو معطل کرنے کی پی ٹی آئی کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت کا کہنا تھا کہ ہم دوسری طرف کا موقف جانے بغیر فیصلہ نہیں دے سکتے، لہٰذا امیدوار تیاری مکمل کریں اور اس حوالے سے سپریم کورٹ جلد فیصلہ دے گی۔ سپریم کورٹ میں جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے حلقہ NA 75 ڈسکا میں دوبارہ انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، ہم کیس سنیں گے لیکن الیکشن بھی ضرور ہوں گے۔ معزز جج نے کہا کہ ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ حلقے میں دوبارہ الیکشن ہو یا صرف ان پولنگ سٹیشنز پر الیکشن کرائے جائیں جہاں سے بدنظمی کی شکایات آئیں۔ ہم الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل نہیں کر سکتے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ ہم دوسری طرف کا موقف جانے بغیر فیصلہ نہیں دے سکتے، لہٰذا امیدوار تیاری مکمل کریں اور اس حوالے سے سپریم کورٹ جلد فیصلہ دے گی۔ بعد ازاں عدالت نے تحریک انصاف کے وکیل کی الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ اور رمضان المبارک کے حوالے سے ایک اچھی خبر ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت کابینہ کمیٹی کا خصوصی اجلاس ہوا، جس میں رمضان المبارک میں عوام کے لیے 7 ارب روپے کے ریلیف پیکج کا اعلان کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ رمضان بازاروں میں 10 کلو آٹے کا تھیلا 300 روپے میں ملے گا۔ سستے آٹے کی فراہمی کے لیے 3.5 ارب روپے سبسڈی دی جائے گی۔ رمضان بازاروں میں گھی، چکن اور انڈے 10 سے 15 روپے سستے، جبکہ دال، چنا، بیسن، کھجور اور دیگر ضروری اشیاء 2018 کے نرخوں پر ملیں گی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا مزید کہنا تھا کہ رمضان بازاروں میں کرونا SOPs کی پابندی یقینی بنائی جائے گی۔ رمضان بازاروں میں زرعی فیئر پرائس شاپس بھی لگائی جائیں گی، جہاں پھل اور سبزیاں 2018 کے ریٹ پر دستیاب ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ سہولت بازار اتھارٹی قائم کرنے کی ہدایت بھی کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عوام کو مصنوعی مہنگائی سے مستقل نجات دلائیں گے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے ناراض رکن پنجاب اسمبلی میاں جلیل احمد شرقپوری نے آصف زرداری، نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کو سیاست چھوڑنے کا مشورہ دے دیا۔ کہا کہ سیاست سے ریٹائر ہو کر صرف اللہ اللہ کریں۔ اپنے ایک بیان میں میاں جلیل احمد شرقپوری کا کہنا تھا کہ PDM کا اتحاد ذاتی مفادات پر مبنی ہے۔ نواز شریف، آصف علی زرداری اور فضل الرحمان سیاسی تھکاوٹ کا شکار ہیں، لہٰذا یہ تینوں سیاست سے ریٹائر ہو کر اللہ اللہ کیا کریں۔ میاں جلیل شرقپوری نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات کی تھی، جس کے بعد ان کے نون لیگ کے ساتھ اختلافات پیدا ہو گئے تھے، جبکہ انہوں نے اپنے قائد نواز شریف پر بھی شدید تنقید کی اور اپوزیشن اتحاد PDM پر ذاتی مفادات کے لیے سیاست کرنے کا الزام عائد کیا۔ خبر شامل کریں گے کرونا کے حوالے سے۔ پاکستان نے کرونا ویکسین کے حصول کے لیے اہم اقدام اٹھایا ہے۔ پاکستان کا چینی کمپنی سائنو فارم سے ویکسین کا معاہدہ طے پایا ہے۔ چین سے 5 لاکھ کرونا ویکسین کی پہلی کھیپ آج پاکستان پہنچے گی۔ وزارت صحت کے ذرائع کے مطابق پاکستان نے کرونا ویکسین کی پہلی خریداری چین سے کی ہے اور اس سلسلے میں پاکستان کا چینی کمپنی سائنو فارم سے ویکسین کا معاہدہ طے پا گیا ہے۔ چین سے 5 لاکھ کرونا ویکسین کی پہلی کھیپ آج پاکستان پہنچے گی اور پاکستان کو ویکسین مرحلہ وار فراہم کی جائے گی۔ سائنو فارم ویکسین کے ہنگامی استعمال کا اجازت نامہ NIH کے پاس ہے اور پاکستان میں فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز، بزرگ شہریوں کو یہ ویکسین دی جا رہی ہے۔ پاکستان کی چینی کمپنی کین سائنو سے بھی ویکسین کی خریداری پر بات چیت جاری ہے۔ پاکستان میں اس سے پہلے موجود ویکسین چین سے بطور تحفہ ملی تھی۔ اور آپ کو بتائیں، پاکستان سمیت دنیا بھر میں یوم پاکستان کے حوالے سے تیاریوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے برمنگھم میں موجود پاکستانی قونصلیٹ میں ایکٹنگ کونسل سردار محمد کا خصوصی پیغام جاری کیا گیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں برمنگھم سے نمائندہ خصوصی بشارت ملک۔ برطانیہ میں کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کے باعث پاکستان قونصلیٹ برمنگھم یوم پاکستان کو کس انداز میں منانے جا رہا ہے، اس حوالے سے ایکٹنگ کونسل سردار محمد خٹک کا یہ خصوصی پیغام۔ 23 مارچ کا دن پاکستان ریزولوشن ڈے قریب پہنچ رہا ہے، لیکن UK میں اور کافی سارے ممالک میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم اس طرح سے ٹریڈیشنل انداز میں سیلیبریٹ نہیں کر پائیں گے، اور پاکستان قونصلیٹ برمنگھم ایک نئے انیشیٹو کے ساتھ سامنے آ رہا ہے، اور ہم نے اس دفعہ اس ریزولوشن ڈے کو منانے کے لیے ایک کوئز کمپٹیشن رکھا ہوا ہے۔ مینلی اٹ از فار دوز ہو لیونگ ان دی UK اینڈ آر ایجڈ بٹوین 8 to 16. اینی ون کین پارٹیسپیٹ، اور اس کوئز کا مقصد اسپیشلی پاکستانی اوریجن بچوں کا بانڈ اپنے ملک کے ساتھ، اپنے وطن کے ساتھ فردر اسٹرینتھن کرنا ہے۔ یہ ایک انٹریکٹیو کوئز کمپٹیشن ہوگا، اس میں ڈاکومنٹریز بھی ہوں گی، اس میں پاکستان کی ہسٹری، پاکستان کے لوگوں کے حوالے سے آسان سوالات ہوں گے،
اور بڑھ کے یہ سب سے بڑھ کے یہ کہ کوئز کے اینڈ پہ ہمارے پاس ڈھیر سارے انعامات ہیں جو ان بچوں کے لیے ہیں جو بہترین پرفارمنس دیں گے. تو اس دفعہ ہمارے ساتھ پاکستان ریزولوشن ڈے ایک منفرد انداز میں پاکستانی دنیا میں جہاں بھی آباد ہیں وہ اپنے قومی تہوار ہمیشہ جوش اور جذبے کے ساتھ مناتے ہیں. بشارت ملک، ٹیلن نیوز، برمنگھم. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز.